अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुज़श्ता एक वीडियो में ये बताया था कि एंड्रॉयड फ़ोन पे मकतबा शामला कैसे इंस्टॉल करना है। उम्मीद है आपने देख लिया होगा। और आज का जो ये क्लिप है, इसमें मैं ये बताना चाहूँगा कि आपके फ़ोन पे इंस्टॉलेशन के बाद और किताबें देखने के साथ साथ इस पे सर्च कैसे करना है। जैसे किसी हदीस का कोई लफ्ज़ आपको याद है, तो या कोई जुमला याद है, या कोई इबारत आपको याद है, उसका कोई एक सेंटेंस याद है, या किसी भी वर्डिंग का कोई एक वर्ड आपको याद है, तो आप अपने सेल फोन पे फौरी तौर पे ये कैसे सर्च कर सकते हैं। तो आइए, ये स्क्रीन पे आप देख रहे हैं कि अल-मकतबतु शामिला है। इसको हमने ऑन कर लिया। इसको जब ओपन किया तो इसमें आप देख रहे हैं कि राइट हैंड पे ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर, तो दरमियान में ये बहस का बटन है, और एक यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है कि एक सर्चर का निशान भी बना हुआ है। तो इसको जब हम ओपन करेंगे तो हमारे पास ये वाला एनवायरनमेंट होगा। ऊपर बिल्कुल आप देखें बहस का लफ्ज़ लिखा हुआ है, तो बहस कहते हैं सर्च करने को। तो इसके सामने ये येलो कलर का एक बॉक्स बना हुआ है जिसमें कलिमात बहस, यानी वो कलिमात जो आपने ढूंढने हैं, तो वो यहाँ पे लिखने हैं। तो इस पे आप क्लिक करेंगे तो नीचे कीबोर्ड खुल जाएगा। कीबोर्ड के लिए जब आप मतलब इसको कोई आप लफ्ज़ लिखेंगे या कोई इबारत, तो याद रखना कि आपके कीबोर्ड में अरेबिक लैंग्वेज जो है वो एक्टिव हो। तो ये अल अरबिया में लिखेंगे तो तब ये सर्च करेगा, उर्दू में या इंग्लिश में सर्च नहीं करेगा। तो अल अरबिया में आप आ गए। अब आप क्या करना चाहते हैं कि कोई लफ्ज़ आप लिखना चाहते हैं और उसको आप बिलफर्ज वो ढूंढना चाहते हैं कुतुब हदीस में। तो मिसाल के तौर पे आपने लिखा कि मुरू अबा बकर। चलें जी, मीम रा वाओ मुरू, और इसके बाद अलिफ आएगी, फिर इसके स्पेस देके। अब यहाँ भी ये भी एक लिमिटेशन है इसमें कि अब अबा बकर आपने लिखना है तो अलिफ ना काफ़ी है, तो इस पे पूरा हमजा जो है आपको हमजा ज़बर वाला शो करवाना पड़ेगा। आ गया। अब बा अलिफ आ गया, और फिर बा काफ रा। अब ये आपके पास लिखा हुआ है, और ऊपर आप देख रहे हैं कि कर्सर ब्लिंक भी कर रहा है। तो नीचे ये कुदरती तौर पे नीचे ये इसकी पहले ही सेटिंग हुई हुई है। तो उसके बाद आप देखें कि ये आपके पास अल अकीदा, अत-तफासिर, मुतूनुल हदीस। तो जिस सेक्शन से, यानी जिस फन की या जिस टाइप की कुतुब से आपने तलाश करना है, तो इसके दो तरीके हैं कि या तो आप सारी कुतुब से तलाश कर लें, या फिर आप अपनी मुंतखब किसी किताब से तलाश करें। तो इसके लिए ये कि अगर आपने सारी कुतुब से तलाश करना है, तो फिर ये जहाँ पे ट्रिपल प्लस का निशान दिया हुआ है, जैसे मतूनुल हदीस के ये राइट हैंड पे, तो आप इसको क्लिक कर दें। क्लिक करेंगे तो नीचे ये आ रहा है कि 171 कुतुब जो हैं उसमें से ये सर्च करेगा। तो यानी इनको आपने सिलेक्ट कर लिया। 171 किताबें हैं हदीस की इसमें मौजूद हैं, उनको आपने कर लिया सिलेक्ट। अब आप दोबारा ऊपर जो बहस का वो लफ्ज़ लिखा हुआ है, तो यानी आपके बिल्कुल ऊपर कोने पे राइट हैंड पे, तो इसको आप दबाएंगे, ये बटन क्लिक करेंगे तो ये सर्चिंग शुरू कर देगा। चलिए, ये सर्च कर रहा है, तो ये सर्च कर रहा है। अब इसने देखें कि सर्च नहीं किया, यानी हमने जो पुट किए ना अल्फाज, वो वर्डिंग हमारी ठीक नहीं, तो हम इसको दोबारा बैक कर लें और दोबारा से लिखते हैं। हम अगर कोई एक तरह से नहीं आ रहा तो फिर हम दोबारा से चेक करेंगे। तो हम फिर देख लेते हैं कि मीम रा वाव, और उसके बाद ये हमने हमजा लिख दिया अबा,
تو اس کے بعد ہم نے اسپیس دینی ہے، اسپیس دے کے پتہ کرتے ہیں با کاف را، کر دی اسپیس، اسی کو آپ متون الحدیث کو آپ کلک کر دیں، 171 کتب سلیکٹڈ ہیں آپ کے پاس، باس کا بٹن دوبارہ دبا دیں، تو اب بھی نہیں آ رہا، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم سے کوئی ایسی مسٹیک ہو رہی ہے جس وجہ سے یہ نہیں آ رہا، تو پھر ہم چیک کر لیتے ہیں اس کو کسی اور طریقے سے، میم را اور آ گیا واو مرو، اب ہم لکھیں گے اس کے ساتھ الف، ٹھیک ہے، مرو چونکہ جمع کا صیغہ ہے، مرو فعل امر جمع کے لیے مرو، اور اس کے بعد یہ حمزہ لکھ لیا، ابا کے بعد ہم سپیس دے کے پھر با کاف را، ابا بکر ہو گیا۔ تو اب دوبارہ ہم اسے تیسری بار متون الحدیث کے رائٹ ہینڈ پہ یہ 3 بار جمع جو لکھا ہے یعنی ٹرپل پلس یہ سائن، ان کو دبا دیں، سلیکٹ ہو گیا، تو اوپر بھی شو رہا ہے نیچے بھی، 171 کتب سلیکٹ ہو گئی ہیں، اب باس کا بٹن دبائیں، یہ ہے۔ اب پہلے 2 بار کیوں نہیں آیا؟ پہلے 2 بار اس لیے نہیں آیا کہ ایک بار تو ہم نے ابا کے بعد سپیس نہیں دی تھی، یہ سینسٹیو ہے، اگر آپ لیپ ٹاپ پہ کام کرتے ہیں تو وہاں اتنا سینسٹیو نہیں ہے یہ، تو یہاں یہ تھوڑی تھوڑی چیزیں بھی جو ہے نا آبزرو کرتا ہے اور ان کو اگنور نہیں کرتا۔ دوسری بار اس لیے نہیں آیا تھا کہ مرو کی ہم نے الف نہیں لگائی تھی، جمع کا صیغہ ہے، اور اب ہم نے ٹھیک لکھا ہے تو یہ آ گیا۔ اچھا اب یہ دیکھیں، یہ ساری کتابیں جہاں جہاں یہ روایت موجود ہے وہ اس نے ساری کتابیں دکھا دیں، آپ سکرول کریں اوپر کرتے جائیں، یہ دیکھ لیں بخاری مسلم ترمذی وغیرہ، یہ 171 حدیث کی کتابیں ہیں، 171 کتب میں یہ جہاں جہاں یہ روایت آئی ہے جس جس کتاب میں، یہ اس نے یہ ساری دکھا دی، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ ہے کہ مثلا اگر آپ دیکھ رہے ہیں موطا امام مالک کے، اس کے پاس جو 3 نسخے ہیں ان میں ایک ایک بار دکھا دیا، مصنف عبد الرزاق کا نسخہ ایک پڑا تھا اس میں دکھا دیا، مصنف ابن ابی شیبہ میں یہ حدیث 5 بار آئی ہے، تو یہ جتنی بھی مطلب حدیث کی کتابیں ہیں جہاں جہاں آیا جتنی بار آیا تو ساتھ اس کی گنتی بھی شو کر رہا ہے، جیسے میں نے کہا مصنف ابن ابی شیبہ میں دیکھیں تو یہ 5 بار ہے، مسند اسحاق بن راہویہ میں دیکھیں 6 بار ہے۔ اب اس کو آگے کھولنا کیسے ہے؟ فار ایگزامپل مصنف ابن ابی شیبہ میں ہم نے دیکھنا ہے، تو جہاں پہ یہ 5 لکھا ہے اس کو کلک کر دیں تو یہ کھول گیا، اب یہ 5 مقامات اس نے دکھا دی ہیں سامنے، تو مطلب کہ جو ہم نے سرچ کیا تو یہ سامنے آ گیا، اس میں ہم کسی بھی مقام پہ ہم ٹچ کریں گے تو یہ حدیث کھول کے سامنے آ جائے گی، اوپر دیکھیں مصنف ابن ابی شیبہ حدیث نمبر 7162 7162 پوری سند ہے، اور یہ آگے دیکھیں یہ اس نے ریڈ کلر دکھا دیا ہے، یہ ہمارا جو سرچنگ ورڈنگ ہے نا ہماری، تو اس کو یہ ریڈ کر کے دکھاتا ہے، تو آپ کے سامنے ہے پیج مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، یہ حدیث آ گئی آپ کے پاس، نیچے آپ دیکھ رہے ہیں کہ 2 ایرو بٹنز ہیں، ایک کا رخ رائٹ ہے اور ایک کا لیفٹ، اگر آپ نے پچھلے پیج پہ جانا ہے تو آپ رائٹ دبائیں تو یہ پچھلا پیج چلا گیا، اب دیکھیں پہلے ہم جو حدیث کھولے ہوئے تھے وہ 7162 تھی اور اب یہ 7161 آ گئی ہے، اور اگر ہم نے اگلے پیج پہ جانا ہے نیکسٹ پیج پہ تو یہ لیفٹ ہینڈ والا ایرو ہم دبا دیں گے تو یہ آگے سفر کرے گا، اور دبا دیں یہ دیکھیں 7163 آ گئی، تو یہ جو اور ایسا ہے کہ اگر ایک پیج پہ پوری حدیث نہیں آ رہی تو یہ ہے کہ وہ پیج بڑا ہے تو اس کو سکرول کریں گے اوپر کی طرف، یہ دیکھیں یہ شو ہو گیا، بعض اوقات کوئی پیج لمبا ہوتا ہے تو نیچے سے وہ نظر نہیں آ رہا ہوتا، تو آپ ٹچ کر کے اوپر ڈریگ کریں گے نا تو وہ ساری حدیث نظر آئے گی، تو یہ ہے اس کا سرچنگ آپشن اور یہ اس کا طریقہ، جہاں جہاں بھی کہیں آئی ہے حدیث تو اس طرح آپ ہر ایک جگہ کو آپ دیکھ سکتے ہیں، پھر اس کا آپ سکرین شاٹ بھی لے لیں اپنے پاس رکھ لیں یا اس کو کاپی پیسٹ کر لیں، تو اگلے انشاءاللہ میں ویڈیو میں یہ بتاؤں گا کہ اس کو کاپی پیسٹ کر کے آگے ہم کیسے لے کے جا سکتے ہیں اور مزید اس کو کیسے یوز کر سکتے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔